صلی علی محمد و علی محمد. بہن غریب
تجھے اے بھائی شام غریبا کے گھپندے کمار ہے بہنوں
Yeah.
Okay, man.
محمد و آل محمد देखे गए रसी
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. عزیزو زینب مشترکہ آج ماتم ہے، عزیزو زینب مشترکہ آج ماتم ہے، عزیزو زینت حیدر کا آج ماتم ہے، علی کی لاڈلی دختر کا آج ماتم ہے، غریب شاہ کی خواہر کا آج ماتم ہے، سکون قلب خدا کے حبیب کو دی سید سجاد اسیر کر کے سوئے شام لے چلے جلا، تڑک کے ساتھ ہوئی ہائے زینب ناشا، نبی کی روزے اقدس پہ جا کے کی حسین اینا، مگر نہیں ہے لینوں کو چین اینا، مگر نہیں ہے لینوں کو چین اینا، پھر آج عابد بے کس کے ساتھ جاتی ہوں، یزید نحس کو خوف خدا دلاتی ہوں، فاطمہ کے روزے پر لپٹ کے صبر سے کہنے لگی ہے خستہ جگر، اٹھو اٹھو میری اماں کے آئی ہے دختر، اسیر ہو گیا پھر میرا عابد مشترکہ، اسیر ہو گیا پھر میرا عابد مشترکہ، آئی بطول زاری کی ہے ہے ہے
کہ جس پہ رکھا تفرقِ حسین ابن علی، تڑک کے ہائے حسینہ کہا زمین پہ گری، اٹھی سنبھل کے تو فریاد اس شجر سے کی، کہاں ہے بھائی میرا اے شجر بتا جلدی، حسین کے لیے روتی ہوں خاک اڑا تو بھی، کلیجہ آ گیا منہ کو تڑپ رہا تھا جگر، زیارتِ شہ کر وہ بلا پڑھی رو کر، نماز پڑھنے لگی پھر غریب زیر شجر، ابھی اٹھایا نہ تھا ہائے سجدے سے سر، ستم سے بیلچا اتنے تمیم نے مارا، لہو مسلح پہ بے کس کا بہ گیا سارا، ادو کا دیس ہے اور ہائے جابل اب زینب، زبان سے بات بھی کرتی نہیں ہے اب زینب، چلی جہان سے اٹھائے گئی تاب زینب، سر شگافتا ہی لے گئی سونے اب زینب، پھری یہاں پتلیاں ہے ہوش گئی بی بی، پھری یہاں پتلیاں بے ہوش ہو گئی بی بی، اڑا وہ کاٹ کے خاموش ہو گئی بی بی، حسین والوں بتاؤ کدھر گئی زینب، اٹھا کے ظلم و ستم کوچ کر گئی زینب، مسافرت میں جہاد سے گزر گئی زینب، ہزار حیف کے غربت میں مر گئی زینب، بس ایک عابد مستر ہے خال اڑانے کو، بس ایک عابد مستر ہے بر محمد و آل محمد، اللهم صل على محمد و آل محمد و عجل فرج. حال زینب کی شہادت کا ہے اس طرح رقم، حال زینب کی شہادت کا ہے اس طرح رقم، جب دوبارہ ہوئے سجاد گرفتار ستم، قلب بنت شہ مردہ پہ گرا کوہ علم، سات عابد کے گئیں قاہر سلطان امم، اپنی منزل کے قریب لشکر ادا پہنچا، قاہر شاہ کو پیغام قضا کا پیغام خزا کا پہنچا، یا علی کہہ کے ہوئی ناخے پہ زینب جو سوار، آئی زہرا کی صدا میں تیری غربت کے نثار، غم نہ کھا ساتھ تیرے چلتی ہے ماں سینہ پگھار، چین نہ باہے کا تربت نہ مجھ کو زنہار، روح میری تیرے ہمراہ رہے گی زینب، ساری زائے مادر بھی سہے گی زینب، راستے بھر تو سہے بنت علی نے آلام، ابھی منزل پہ نہ پہنچی تھی ہونے لگی شام، کیا ایک باغ میں تب لشکر اعلا نے قیام، ایک خیمے میں فروکش ہوئے مظلوم امام، قلب زہرا کے جگر بند کا تھرانے لگا، ایسی بے چینی بڑی کے منہ کو جگر آنے لگا، پھر یہ سوچی کہ ہے اس باغ میں کیسا شجر، جس پہ باندھا تھا لہینوں نے میرے بھائی کا، یعنی شبیر نے تڑپا جو دیے قلب جگر، جس کہنے لگی یہ دختر شیر داور، چل کے پہلے تو برادر کی زیارت کر لو، پھر وہیں بیٹھ کے خالق کی عبادت کر لو، اس جگہ پہنچی تو آئی شے مظلوم کی بو، دیکھتی کیا ہے ٹپکتا ہے برادر کا لہو، نہ رہا زینب مغموم کو دل پر خوابو، بولی سب پیٹ کے آنکھوں سے بہا کر آنسو، بنت زہرا کو مصیبت سے بچا
لو بھائی ہائے ہائے بیٹے زہرا کو مصیبت سے بچا لو بھائی مجھ کو دربار کی ذلت سے بچا لو بھائی کر چکی بھائی سے جب شومی عصمت کا گلا تماتے رب کو کھڑی ہو گئی بیٹے زہرا اسی باپ پہ دشمن محمود چھپا وہ کیا زخم کے تھرانے لگا حج خدا فرش پر زخم تبر کھاتے تڑا کے گری دختر شیر خدا خاک پہ غش کھا کے گری نہ مظلوم کی عابد کو یہ آواز سنائی میری ہمشیر نے ہے ضربت کاری کھائی جاتی ہے چھوڑ کے اب تم کو علی کی جائی جلد وہ بھی اماں نے شہادت پائی مرزا بابا کا دل فاطمہ میں پایا ہے سجدہ حق میں سر پاک پہ زخمایا ہے سن کے آواز پدر عابد مستر دوڑے دختر حیدر صفدر کے سرانے پہنچے دیکھتے کیا ہے بھوپی غش میں سر کو تھامے پھینک کر خاک پہ امامے کو عابد تڑپے پھر یہاں مسجد کوفہ کی قیامت دیکھی خوب ری حیدر کرار کی صورت دیکھی بیٹھ کر پاس پکارے یہ امام دو جہاں آپ کی بے کسی و یاس پہ عابد قربا کیا اسی واسطے گھر چھوڑ کے آئی تھی کیا اسی واسطے گھر چھوڑ کے آئی تھی چھوڑ کر دشمنوں میں مجھ کو چلی سوئے چنا داغ سجاد کو غربت میں دکھایا اماں سرپرستی سے میری ہاتھ اٹھایا اماں لشم زینب نے سنی گریے عابد کی صدا ہو کہ ہوشیار ہوشیار کہاں میں تیری غربت کے فدا اے میرے لال زمانے سے سفر ہے میرا صبر کر صبر خدا حافظ و ناصر بیٹا اٹھ گئے دہر سے سمری سخم خار تیرے اب رہی پنجتنے پاک مددگار تیرے دفن کرنے لگے عابد جو پھپی کا لاشاہ دفن کرنے لگے آبی جو پھپی کا لاشا خبر سے آواز یہ کشا منتظر اپنی جگر بند کا دست خدا رکھ دے ہاتھوں پہ میرے لاش بنتے زہرا تجھ سے اے نور نظر جب تیرا شرم آتا ہے خود علی خلد میں زینب کو لیے جاتا ہے ذکر یہ تھا کہ کہیں ہاتھ لاش سے نکلے نکلے سب کو سجاد حضیر دیکھ کے پہچان گئے لیکن ان ہاتھوں میں دو ہاتھ لہو میں دے بھرے لیکن ان ہاتھوں میں دو ہاتھ لہو میں دے بھرے جیسے تلوار سے بختن میں گئے ہوگے کاٹے دل پہ سجاد عجب رنج و علم سہنے لگے دیکھ کر ہائے چچا ہائے چچا کرنے لگے ابتدا وہ جملے کہے تو اس کا نتیجہ ہے یہ مگر میں نے یہ صفت شہزادی زینب میں دیکھی کہ ایک ہی وقت میں ام المصائب بھی ہے اکیلا بنی ہاشم ایک جملہ سن لو بس ختم ہو گئے بات داد نے چاہیے کبھی تقریر کروں گا تو اس جملے میں داد دے لوں گا شہزادی کا کمال یہ ہے کہ جو موزے باپ نے دکھایا وہ میری شہزادی نے بھی دکھائے مگر منظر کبھی کبھی بدل گیا ٹھیک ہے آیتیں ہیں قرآن کی سورج کا ایک مدار فکس ہے جو اپنے محور پہ رہتا ہے گردش کرتا ہے مگر اس محور کو اگر کوئی پلٹ سکتا ہے تو وہ ذات حل ڈوبتے ہوئے سورج کو علی نہیں پڑھا میں نے تاریخ میں کہیں نہیں پڑھا
कि सूरज अपने महवर से हटा हो, बेवक्त हो गया हो, दिन में रात हो गई हो या रात में दिन हो गया, और एक मंजर देखा है। एक दिन कायनात में अंधेरा छा गया था, और जब तहकीक की कि अंधेरा छाया क्यों था तो पता चला था कि सरे ज़ैनब से रिदा हटी है। बाप और बेटी का कमाल है कि बाप डूबते हुए सूरज को उभार लाता है, बेटी बिल्कुल कमाल पे आफताब रहता है और उसे फिर भी जवान कर जाता। बंदादा ने कहा वो सूरज वो शहजादी के जिसके सर के बालों को कभी सूरज की किरणों ने न देखा, वो बाजारों दरबारे कितनी बड़ी साबिरा है, कितनी बड़ी अकीला है, उम्मुल मसायब है, अपने बाप की जीनत है, सानिये जहरा है, आसान है ज़ैनब हमारे शरीकतुल हुसैन है। जो है शरीकतुल हुसैन इसलिए कि हुसैन के हर कारनामे में शरीक रही है ज़ैनब। मदीने से चली तो भाई को तन्हा न छोड़ा, मक्के से काफिला चला तो भाई को तन्हा न छोड़ा, करबला में पहुंची तो भाई को तन्हा न छोड़ा, सात मुहर्रम से पानी बंद भाई को तन्हा न छोड़ा, शबे आशूर भाई को तन्हा न छोड़ा, रात न खैमे से निकल निकल के देखती है कहीं मेरा हुसैन अकेला, मेरा हुसैन मेरा भाई अकेला न रह जाए, हमेशा साथ साथ है ज़ैनब हुसैन के, हमेशा साथ साथ है, हमेशा साथ साथ है। आप बताए अंदाजा लगा बड़ी मोहब्बत थी हुसैन और ज़ैनब में। मैं फिर एक जुमला दोहरा रहा हूँ जो अभी कहा था, हमारे पास वो लफ्ज़ नहीं है कि हम बहुत गौर कर सके, मगर थोड़ा सा तो जायज़ा हो ही सकता है, मुकम्मल तौर से हम नहीं समझ सकते मगर थोड़ा सा तो समझ सकते हैं। ये अज़ा ख़ालिक इतना बड़ा है, किसी का अंदाज़ा लगा ले आप या अपने अपने घरों का अंदाज़ा लगा ले, और आसान करो ऐसे समझ ले जैसे यहाँ से चौराहा, या और आसान करूं अगर घर में छोटा या बड़ा भाई हो और दौड़ते हुए ठोकर लग के गिर जाए तो मैंने बहनों की मोहब्बत को इस तरीके से मचलते हुए देखा है कि वो ये भूल जाती है कि सर पे दुपट्टा है या नहीं, दौड़ के अपने भाई की तरफ दौड़ जाती है, भाई को संभालती है। भाइयों पर मुसीबत की खबर सुन ले बहनें तड़प जाती हैं मचल जाती हैं। देखिए मतलब भाई गिरा बहन तड़प के पहुंची, अल्लाह जाने ज़ैनब ने कैसे देखा होगा कि 70 कदम से हुसैन से देख रही है, और ये हुसैन की बहन से मोहब्बत है कि आखिरी वक्त में भी आंखों आंखों में कह रहे हैं ज़ैनब अभी भाई जिंदा है खैमे में चले जाओ। इधर हुसैन का सर कटा, वो वक्त आया कि ज़ैनब मक्तल में आ गई, किसका मातम करें बेटों का या हुसैन का, शाम गरीब आ गई किसका मातम करें बेटों का या भाई का। 11 मुहर्रम को मुसीबतों का पहाड़ टूटा, बीवियों के हाथों में रसन, बरहना ऊँटों पर बेमहमिल ऊँटों पर सवार किया, उधर से निकाला गया जिधर जनाजे बेहोरों का फर पड़े थे। ऊंट की बुलंदी अगर जानते हो तो जानते हो, नहीं जानते हो तो जान लीजिएगा अगर देख लीजिएगा कि ऊंट का कद कितना होता है। ऊंट के कद इतना होता है कि उसकी बुलंदी से गिरना कोई आसान नहीं है। 11 मुहर्रम को कयामत ये टूटी
تھی کہ جب ناکوں پر بٹھا کے بیویوں کو گھر سے گزارا گیا تو زینب اپنے آپ کو سنبھال نہ سکی، بلندی ناکا سے زمین پر گرا دیا اور حسین کے جنازے پہ آ گئے، بھیا تیری بہن تجھے تنا توڑ کے ڈالی، چلا میں زینب نے پیر کیے سجا توڑ دے بھائی، پھوپھی اما کو سنبھالا، پھوپھی اما ابھی بازار دور ہے، ابھی امتحان دور ہے، اجر کو مل سہرا رات کے آرازوں کا رحمت نازل فرمائے، کاش کہ جو جملوں میں بات مکمل ہو جائے۔ لو زینب جا رہی ہیں، اندازہ نہیں لگا سکتے ام المصائب پر مصیبت کا ٹوٹی، سکینہ کے تماچے لگ رہے ہیں، زینب تسلی دے رہی ہے، سید سجاد کے تازیانے لگ رہے ہیں، زینب تسلی دے رہی ہے، بچے راہ میں گر گر کے مر رہے ہیں، زینب باہوں کو تسلی دے رہی ہے۔ کوفے میں آ گئے، ایک بی بی آ کے زینب سے کہتی ہے کہ ذرا دعا کر دو، کا دعا کیا کروں کہ ایسے یتیم کوئی نہ ہو جیسے یہ بچی یتیم ہوئی ہے۔ زینب کے سامنے زینب کی بھتیجی کا حوالہ دیا جا رہا ہے، زینب خاموش ہے، ابھی زینب کا صبر دیکھیں، ابھی زینب صبر کیے ہوئے ہیں، بہت روئے گیا بغیر جملہ پہنچا دیا۔ وہ شام میں آ گئے، سکینہ نے دم توڑ دیا، زینب کا صبر نے دم نہیں توڑا، تو حسین کا سب لے کے رو لیا، زینب کے صبر نے دم نہیں توڑا، تو واپس کربلا آ گئی، واپس آؤ گھر جملے پر، مگر زینب کے صبر نے دم نہیں توڑا، تو مدینے آ گئی، نانا کے مزار پہ آ گئی، آ کے مرضیا پڑھ دیا، نانا اگر نام عربوں کا مجمع نہ ہوتا تو میں اپنے پاس ہو کے نشان نکال دے، مگر صبر زینب نے دم نہ توڑا، مگر جیسے ہی گھر میں داخل ہوئے ننے ننے بچوں کے چھوٹے چھوٹے مسلے دیکھے، سینے خانہ میں بیٹھ گئے زینب، اے میرے بچوں۔ اجر کو مل زہرا، بس ایک جملہ ہے، ایک جملہ ہے، سکینہ بس واپس آ رہا ہوں، کہا تھا کہ واپس آؤں گا، جملے پا آخری جملہ ہے، کبھی نہیں گھبرائے زینب، ننی سی بچی کو شام کے زندان میں دفن کر کے کربلا آئی، جب کربلا پہنچی تھی جابر ابن عبداللہ انصاری روزہ حسین کبھی روزہ غازی عباس کے طواف میں لگے ہوئے تھے، جیسے اونٹوں کے گلے میں بندی ہوئی گھنٹیوں کی آوازیں سنی کھڑے ہو گئے، نابینا تھے، جدھر سے آواز آ رہی تھی ادھر چلے، اور چلتے چلتے جیسے دیکھا کہ ہاں قریب پہنچ گئے، جملہ کہا، اے سواروں سواریوں سے اترو، یہ عباس کی نگری ہے، یہ عباس کا علاقہ ہے، زینب نے سواری چھوڑی زمین پہ آ گئی۔ سجاد سے کہا، بیٹا ذرا اس سے کہو کہ دوبارہ جملے کو دوہرائیں، جابر نے جملے دوہرائے، پیدل چلو پیدل، یہ عباس کا علاقہ ہے، اسی نہر پر جملہ کہوں گا، جب تیسری بار جملے دوہرائے، زینب پیدل چلی قبر عباس پہ آئی، اور آنے کے بعد کا بات، غلاموں سے پیدل چلنے کا حکم نہ دلوائیے، ہمیں پیدل چلنا آ گیا۔ اور برکت حسین پہ پہنچی ہوگی تو زینب نے ایک جملہ کہا ہوگا، پہ جملہ ہے اور بات مکمل ہے، شاید زینب نے کہا، بھیا مجھے معاف کرنا، میں آپ کی بیٹی کو شام کے زندان میں اکیلا چھوڑ کے آ گئی ہوں، بھیا مجھے معاف کرنا، میں شام کے زندان میں اپنی بھتیجی کو تنہا چھوڑ کے آ گئی ہوں، مگر بھیا یہ آپ سے آپ کی بہن کا وعدہ ہے کہ تنہا چھوڑ کے آئی ہوں، مگر واپس جا کر آپ کی بچی کے قریب برکت بناؤ گے، تو قیام قیامت کبھی سکینہ کو تنہا سب کے دلی نیک حاجات کو قبول فرما، جب ایمان ہمیں شفا
आसिया की दफ्तर, शाहिम शह आसिया की दफ्तर, हम शीरी मामा ज़ैनब। शाहिम शह आसिया की दफ्तर, शाहिम शह आसिया की दफ्तर, हम शीरी मामा ज़ैनब। बाजार में कूफे के सितंगर, बाजार में कूफे के सितंगर, ले आपका नाम ज़ैनब। शाहिन शह आसिया की दफ्तर, शाहिन शह आसिया की दफ्तर, हम शेर इमाम। भाई तेरा शिमर को छुड़ाए, हाथी की रसन की दर खुलाए। भाई तेरा शिमर को छुड़ाए, हाथी की रसन की दर खुलाए। बाजू तेरा भूसे का ये है डर, रस्सी का मकाम ज़ैनब। शाहिन शह आसिया की दफ्तर, शाहिन शह आसिया की दफ्तर, हम शेर इमाम। अल्लाह ने दिए दाए तकदीर, उम्मते मगर की है तौफीक। अल्लाह ने दिए दाए तकदीर, उम्मते मगर की है तौफीक। जुर्म से हाये तेरी चादर, दर करवाये आमा ज़ैनब। शाहिन शह आसिया की दफ्तर, शाहिन शह आसिया की दफ्तर, हम शेर इमाम ज़ैनब। अस्सलामु अलैकुम या अब्दुल्लाह, अस्सलामु अलैकुम या रसूलुल्लाह, As-salamu alaykum ibn Amir al-Mumin ibn Sayyid al-Husayn, As-salamu alaykum ibn Fatimah al-Zahir ayy Sayyidat Tihdi Sahil al-Amin, As-salamu alaykum wa ala jadaka wa abik wa ala umika wa akhik, As-salamu alaykum wa ala walaka disatil masumin, As-salamu alaykum ya jamee shu'lai nashtikar lubala, Khususun Sayyidiyya Mawla Yabul Fadil Abbas ibn Amir al-Mumin rahmatullahi wa barakatuh, السلام علیکم یا غریب الغربا، السلام علیکم یا معین الضعفاء والفقراء، السلام علیکم یا شمس الضحا وبدر الدجا وعالم الهدى، السلطان یا علی ابن موسی رضا روحی فداک یا مولا یا رحمت اللہ وبرکاتہ، السلام علیکم یا فاطمہ المطہرہ لخم رحمت اللہ وبرکاتہ، السلام علیکم یا صاحب الاسر والزمان، علمان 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 من فتنة الزمان، السلام عليك يا خليفة الرحمن، السلام عليك يا مدر الإيمان، السلام عليك يا شريك القرآن، السلام عليك يا إمام زماننا أيها الخائم المنتظر، أجل الله تعالى فرجك، وسهل الله تعالى مخرجك، وزهو